मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अब फ़ौज को जो है दो हिस्सों में बांट दिया। एक हिस्से की सरबराही जो है वो कमांडर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाया, उनको दाएं हाथ पे रखा है और तमाम मुहाजिरीन जो थे वो इनके साथ थे। और दूसरे बाएं हाथ पे आपने हज़रत साद इब्न मुआज़ जो है उनको रखा है और तमाम इंसार इसके साथ थे। मौसब बिन उमैर को आपने झंडा दिया है और झंडा जो था वो सफ़ेद रंग का था। बाज़ रवायात में आता है कि आपने एक और ग्रुप भी बनाया था वो कैस इब्न साद की कमांड में था, वो यानी कि उनके वो कमांडर थे। जो कैंप उन्होंने लगाया है बदर के मैदान में वो 16 रमज़ान को लगाया है। और सारी रात जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत करते रहे हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते रहे हैं कि ए अल्लाह, अगर आज ये मोमिनों की जमात हलाक हो गई तो फिर तेरी इबादत करने वाला कोई ना रहेगा। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 16 की सारी रात को आपने इबादत की है और जिसका ज़िक्र जो है लेकिन तफसीर इब्न कसीर में आता है कि आप थोड़ी देर के लिए अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ऊँग भी नाजिल की थी। और जिसका फिर कुरान पाक में ज़िक्र आता है कि सूरत अनफ़ाल की आयत नंबर 11, इज़ युग़श्शिकुमुन नुआसा आमनतम मिन्हु व युनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस्समाइ माअन लियुत्तहिरकुम बिही व युज़हिबा अन्कुम रिज्ज़श शैतानि व लियरबिता अला क़ुलूबिकुम व युसब्बिता बिहिल अक़दाम। और ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद करें जब आप अल्लाह ताला ने आपके ऊपर अमन व सुकून देने के लिए ऊँग तारी कर दी थी और आसमान से आप पर बारिश बरसाई थी ताकि इसके ज़रिए आपको पाक कर दे और आपसे शैतान की निजात को ले जाए और आपके दिलों को मजबूत कर दे ताकि इसकी वजह से वो आपको साबित कदम रखे। अब 17 जो है रमज़ान उस दिन फ्राइडे था। ज़्यादातर सीरत की जो पुरानी किताबें उनमें यही लिखा हुआ है कि जुम्मे का दिन था, 17 रमज़ान का दिन था जिस वक़्त जो है वो बाकायदा उनमें लड़ाई शुरू हुई है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर के वक़्त उठे हैं, उन्होंने सहाबा इकराम को उठाया और उनको कहा है कि नमाज के लिए तैयार हो जाओ। और सब लोगों ने फिर नमाज़ पढ़ी और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो खुतबा दी और आपने कहा है कि मैं तुम्हें ऐसी उबात के लिए उबारता हूँ जिसके लिए अल्लाह ताला ने तुम्हें उबारा है। तंगी और सख्ती के मौके पर सब्र करने से अल्लाह ताला तमाम तकालीफ से बचा लेता है और तमाम गमों से निजात फरमाता है। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुसलमानों की सफ़ें हैं वो बनाई हैं और सफ़ें आपने इस तरह बनाई हैं कि पहली जो रो थी उसमें आपने जो नेज़े वाले थे उनको रखा है, दूसरी रो में आपने तलवारों वालों को रखा है और तीसरी रो में आपने तीसरी जो लाइन थी उसमें आपने तीर वाले रखे हैं। यानी कि आपने पहले नेज़े वालों को रखा है, फिर तलवारों वालों को और फिर तीर वालों को आपने रखा है। और फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा है कि जब दुश्मन करीब आ जाए तो उन्हें तीरों से पीछे हटाना और अपने तीर उस वक़्त तक ना चलाना जब तक कि वो नज़दीक ना आ जाएं, क्योंकि ज़्यादा फासले से अगर तीर अंदाज़ी करें तो अक्सर तीर जो हैं वो ज़ाया हो जाते हैं, बेकार हो जाते हैं। और इसी तरह तलवारें भी आपने उस वक़्त तक उनको कहा कि ना चलाना जब तक कि दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाए। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि दूसरी तरफ एक जो था वो सुरख़ कैमल के ऊपर, सुरख़ ऊँट के ऊपर सवार था, एक कुरैशी जो था और वो इधर से उधर जो है वो अपनी सफ़ों में भाग रहा था। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उन्होंने हज़रत अली से कहा है कि हमज़ा किधर है। और फिर हज़रत हमज़ा जो है वो बिल्कुल पास ही थे, उन्होंने कहा कि जाओ जाके पता करो कि ये कौन बंदा है। और फिर जब हज़रत हमज़ा आए और उन्होंने बताया कि ये उतबा है, ये उनको लड़ाई से रोक रहा है, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि अगर ये इसकी बात सुन लें तो ये कामयाब होंगे, अगर इनमें से किसी में हैर है तो वो इसी के अंदर है। ये उतबा वही है जिसका हम पिछली दफ़ा मैंने आपको बताया था कि ये जो है जंग नहीं चाहता था, लेकिन अबू जहल ने जब इसको बुज़दिली का ताना दिया है तो फिर ये जो है अपने बेटे को और अपने भाई को लेके मुबारज़े में आया सबसे पहले। और फिर जो है ये तीनों जो हैं उतबा, उसका भाई शेबा और उसका बेटा जो है वो तीनों मारे गए थे। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जब मुसलमानों के सफ़ों को सीधा कर रहे थे तो हज़रत सवाद बिन अज़िया रज़ी अल्लाह अन्हु के पास से गुजरे और ये सब से थोड़ा सा आगे बढ़े हुए थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर से इनका जो पेट है उसको छुआ और फरमाया कि सवाद सबसे आगे ना निकलो, सीधे खड़े हो जाओ। और इस पर हज़रत सवाद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, आपने मुझे इस तीर से तकलीफ़ पहुँचाई है, आपको अल्लाह ताला ने हक़ और इंसाफ देकर भेजा है, लिहाजा मुझे बदला दें।
آپ نے اپنا فوراً جو ہے وہ پیٹ جو ہے وہ اس کا کپڑا اٹھایا اور ان سے کہا ہے کہ لو تم اپنا بدلہ لے لو۔ حضرت سواد آگے بڑھے ہیں اور آپ کے سینے سے لگ گئے ہیں اور آپ کے شکل مبارک کو بوسہ دیا ہے۔ تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سواد تم نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ دیکھ رہے ہیں جنگ سر پر ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ زندگی کے جو آخری لمحات ہیں وہ بسر ہوں اس طرح کہ میرا جسم جو ہے وہ آپ کے جسم سے اس نے مس کیا ہوا ہو۔ تو یہ سب سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے جو ہے دعا فرمائی ہے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ بار بار دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ میری مدد کریں، جس مدد کا آپ نے وعدہ کیا تھا اور جس کا ذکر جو ہے پھر قرآن پاک میں سورۃ انفال کی آیت نمبر 9 میں آتا ہے کہ اِذْ یستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ اور اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یاد کریں کہ جب آپ اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اس نے آپ کی فریاد قبول کر لی اور کہا کہ بے شک میں ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے 1000 فرشتوں سے آپ کی مدد کروں گا۔ اور اس کے بارے میں جو وضاحت ہے وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں آئی ہے، کتاب المغازی اور فضائل صحابہ میں، کہ فرشتوں کا نزول جو تھا وہ صرف ایک خوشخبری تھی جس سے آپ کے دلوں کو اطمینان پہنچے، ورنہ اصل مدد تو اللہ کی طرف سے تھی جو فرشتوں کے بغیر بھی آپ کی مدد کر سکتا تھا۔ لیکن اسے یہ سمجھنا بھی صحیح نہیں کہ فرشتوں نے جو عملاً جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جنگ میں فرشتوں نے عملی حصہ لیا اور کئی کافروں کو انہوں نے ختم بھی کیا۔ اور یہ بات جو ہے صحیح بخاری، صحیح مسلم اور فضائل صحابہ کے اندر موجود ہے اس آیت کے حوالے سے۔ اور قریش کی طرف جب وہ لوگ بڑھے ہیں تو اس سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مٹھی جو ہے وہ مٹی سے بھری ہے اور قریش کی طرف پھینکی ہے۔ تو اس کا ذکر بھی جو ہے وہ قرآن پاک میں ہمیں ملتا ہے، سورۃ انفال کی آیت نمبر جو ہے 17 میں ملتا ہے، فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَّىٰ۔ کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے مٹھی بھر کے ان کی طرف مٹی پھینکی تھی تو وہ آپ نے نہیں پھینکی تھی بلکہ وہ اللہ تعالیٰ نے پھینکی تھی۔ وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مومنوں کو اپنی طرف سے اچھے انعام سے نوازے۔ یہ سورۃ انفال کی آیت نمبر 17 میں۔ آپ صحابہ کرام کے پاس حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور انہیں جنگ کے لیے ابھار رہے تھے، تو آپ نے کہا ہے کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جو شخص بھی آج ان مشرکوں کے مقابلے میں صبر اور ہمت کے ساتھ لڑے گا، پھر ان کے سامنے سینہ تان کر جمع رہے گا اور پیٹھ نہیں پھیرے گا، تو اللہ تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں جگہ دیں گے۔ حضرت عمیر بن حمام رضی اللہ عنہ اس وقت کھجوریں کھا رہے تھے۔ یہ الفاظ سن کر انہوں نے کھجوریں ہاتھ سے گرا دیں اور بولے، واہ واہ، میرے اور جنت کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہے کہ ان کافروں میں سے کوئی مجھے قتل کر دے۔ یہ کہتے ہی وہ تلوار سونت کر دشمنوں سے بھیڑ گئے اور وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ یعنی کہ بدر کے میدان میں 13 یا 14 مسلمان شہید ہوئے تھے اور ان میں جو ہیں وہ عمیر بن حمام بھی تھے۔ اب یہاں پہ اس بات کا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی لڑائی میں حصہ لیا تھا، بدر کی لڑائی میں یا نہیں، یہاں پہ مسلم امام احمد جو ہے اس میں لکھا ہے کہ حضرت علی نے خود یہ حدیث بیان کی ہے کہ بدر کے دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ساتھ تھے اور وہ لڑائی میں یعنی ہمارے ساتھ تھے اور وہ بہت بہادری سے لڑ رہے تھے۔ اور پھر دوسری جو ان کی حدیث ہے امام مسلم امام احمد میں یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے یعنی کہ جو ان کے ٹھہرنے کی جگہ تھی اس میں حجرے میں دعا کر رہے تھے اور آپ یا حیّ یا قیوم بار بار پڑھ رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں، حضرت علی کہتے ہیں کہ میں حجرے میں گیا ہوں اور جب میں باہر آ گیا ہوں اور پھر میں لڑائی میں نے شرکت کی ہے، پھر دوسری دفعہ میں گیا ہوں تو ابھی تک جو ہے وہ آپ دعا کر رہے تھے، اور پھر کہتے ہیں میں باہر آ گیا ہوں اور پھر ہم نے جب لڑائی کر رہے تھے اور پھر میں واپس جب گیا ہوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی سجدے میں ہی تھے اور آپ اس وقت تک سجدے سے پھر نہیں اٹھے تھے جب تک کہ فتح نہیں ہو گئی تھی۔ یہ دونوں حدیثیں جو ہیں یہ حضرت علی نے خود بیان کی ہوئی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی میں بھی حصہ لیا، کیونکہ یہ لڑائی جو ہے وہ زیادہ لمبی دنوں پہ تو نہیں تھی، یہ کچھ گھنٹوں کی لڑائی تھی، اور آپ نے پھر جو ہے وہ دعا بھی فرمائی ہے جس میں آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ ان کافروں کو جو ہے یہ تیرے مقابلے میں آئے ہیں
ہیں، تیرے رسول کے مقابلے میں آئے ہیں، تو اگر آج آپ نے ہماری مدد نہ کی تو آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اور آپ یا حیو یا قیوم کا ورڈ جو ہے وہ سجدے میں کر رہے تھے۔ تو اس کے بعد یہ جو بدر کی لڑائی ہے، یہ آج کل کی لڑائیوں کی طرح تو نہیں ہے، یہ تو کچھ واقعات جو ہیں انہی کو ہم دیکھیں گے کہ کس طرح جو ہے وہ انڈیویجول جو ہمیں واقعات سیرت سے ملتے ہیں ان کو جو ہے اکٹھا کر کے، تو کہ کیسے آگے لڑائی جو بڑھے گی اور پھر کیسے ان کو شکست ہوئی، کیسے اللہ تعالیٰ کی مدد پہنچی، وہ تو ہم نے اس میں دیکھ لیا ہے کہ 1000 فرشتوں سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلمانوں کی مدد کی ہے، اور جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف مٹی پھینکی تھی، یہ سارا جو ہے اس کا ذکر اگر آپ غزوہ بدر کی تفصیل جو ہے اس کی زیادہ تر آپ سورہ انفال پڑھیں تو اس میں آپ کو کافی زیادہ ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو مل جاتی ہے۔ تو باقی آگے کیا ہوا اس کا جو ہے انشاءاللہ میں آپ کو اگلی دفعہ بتاؤں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔